آج نا یہ جو غیر معیاری سلینڈر کے دھماکے ہو رہے ہیں, ہم نے بہت دن سے ہم ڈپٹی کمشنر صاحب سے ملنے, ابھی میری بات بھی ہم نے ڈپٹی کمشنر کو کہا کہ جو دکان ہوٹل تندور سکول کے پاس چرچ میں ہے, جو غیر معیاری دکان ہے جس نے ٹریننگ نہیں کی, جو دو سال سے ہم لوگ سیون ڈیفینس کے ساتھ سیفٹی ٹریننگ کر رہے ہیں, وہ دکانیں بس اب کھلی رہیں گی, باقی وہ دوسری کوئی دکان نہیں کھل رہی, کوئی ہمارا رشتے دار نہیں, سیفٹی از دا فرسٹ, سیفٹی پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہے, جان سے قیمتی کوئی چیز نہیں ہے. ہم نے پوری کمیونٹی نے ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ جو دکانیں دو دن سے تین سال سے تقریباً ابھی پھر ٹریننگ ہم کرنے جا رہے ہیں, سیفٹی فائر فائٹنگ ٹریننگ کرنے جا رہے ہیں, جو ڈی سی فیصلہ آباد کے ایس او پی بنے ہم وہ پورے کر رہے ہیں, ڈی سی فیصلہ آباد کے تمام جتنے قواعد و ضوابط بنے ہوئے ہم پورے کر رہے ہیں, یہ جتنے آپ بلاسٹ دیکھ رہے ہو رہے ہیں یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے جو بالکل ان ٹرینڈ لوگ ہیں, جنہوں نے بالکل کسی قسم کی سیفٹی نہیں کی, جو گجرا والا سے دو نمبر سینڈر لا کے بیچ رہے ہیں, یہ وہ لوگ ہیں. ہم آپ کے سامنے آپ کی عدالت میں ہر دفعہ پیش ہوتے ہیں, حاضر بھی ہوتے ہیں, ڈی سی کے ساتھ میٹنگ بھی کرتے ہیں, ڈی سی کو ہم نے کہا کہ وہ کوئی دکان ایسی جو آپ کے ایس او پی کے مطابق نہیں ہے, جو ایس او پی بنے ہوئے بالکل کوئی ہمارا کوئی تعلق نہیں, کوئی رشتے دار نہیں, وہ تمام دکانیں بند ہونی چاہیے. ہم نے فیصلہ کر لیا کہ اس شہر کو سیفٹی کے اوپر کام کریں گے, سیف سٹی بنائیں گے فیصلہ آباد کو, فیصلہ آباد میں امن کریں گے, کوئی غیر میری دکان کوئی غیر میری سلینڈر فروخت کرتا پکڑا اس کی بالکل ضمانت نہیں ہونی چاہیے. یہ پہلا موقع ہے. اس کے بعد ایل پی جی قیمت کے اوپر ہم ہمیشہ بات کرتے ہیں کہ سرکاری قیمت پر سپلائی کو یقینی پلانٹوں سے بنایا جائے, سرکار نوٹیفیکیشن جاری کرتی ہے, ہم اس کے لیے بھی تیار ہیں. اگر کوئی دوست نے سوال کرنا ہو, پریزیڈنٹ ہمارے ڈویژن پہ آبد صاحب بھی موجود ہے, باقی بھی تمام عہدے دار موجود ہیں, کوئی اب سوال کرنا ہے جو ہم بیٹھے ہیں. بہت بہت اہم سوال آپ نے کیا. سب سے پہلے اگر ری فلنگ غیر قانونی ہے اور یہ بند ہو جانی چاہیے, ہم کوئی غیر قانونی کام کرنا نہیں چاہتے, اور ان میں سے میرے سمیت اگر یہاں پہ جو میں جتنے لوگ پکڑے ہیں, اگر جو سیفٹی پوری نہیں کرے گا وہ دکان نہیں کھول سکے گا. آج ہم نے بڑے سخت انسٹانس کا فیصلہ لیا, اس کی وجہ ہے کہ ہم لوگ سیفٹی ٹریننگ بھی کروا رہے ہیں, بڑے بڑے سیمینار بھی آ کے کرتے ہیں. بات یہ کہ جتنے ان ٹرینڈ لوگ آ گئے, جو غیر میرے سینٹر بھیجے, وہ ہمارے لیے ایک عذاب بن گئے ہیں. ہم لوگ اپنے بچوں کا رزق کما رہے ہیں, ہم نے سیف سٹی اس شہر کو دیکھنا ہے, ہم نے فیصلہ آباد میں حفاظت یا جان سب سے پہلے دیکھنی ہے, کاروبار تعلق ایسوسیشن سب بعد میں ہے. ڈویژنل پریزیڈنٹ نے سب نے ہم نے بڑا اہم فیصلہ لیا, جتنے لوگ یہ کام کر رہے ہیں وہ سیفٹی پہ کام کر رہے ہیں, اگر نہیں تو مکمل وہ جیل کی واقع آئیں گے. سب سے پہلے تو یہ کہیں گے جو آپ کے دکاندار ہیں ان پر سیفٹی کی اور ٹیکنیکل سپورٹ کی, سب سے پہلے تو آپ خود اس پہ عمل کریں اور لوگوں کو بتائیں کہ یہ ہمارا سیفٹی کٹا ہوا جی, یہ ہمارے ٹیکنیکل سے, لیکن جب آپ کی کلینا کے پاس ہی نہیں ہے تو آپ دوسروں کو میں عرض کر دوں پھر دوبارہ سے, یہ دو سال سے ہماری دیکھیں بات یہ کہ کمیاں ہوں گی, میں آپ سے کوئی بحث نہیں کرتا, کمیاں ہم نے سب نے مل کے دور کر, لیکن میں پھر کہہ رہا ہوں کہ کمیاں سول ڈیفینس کا ادارہ جائے دیکھیں, یہ دکان اگر اس کے ایس او پی کے مطابق نہیں ہے وہ بالکل پرمنٹ سیل کر دے. میں خود کہہ رہا ہوں, میں آپ کے ساتھ کھڑا ہوں نا, بات یہ کہ ہم کوئی پیچھے تو بات نہیں کر رہے, ان شاء اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کوشش کریں گے اس شہر کو سیف سٹی بنائیں گے. بالکل آپ کے سوال کا میں دوبارہ جواب دے رہا ہوں کہ جس دکان پہ سیفٹی میز نہیں ہے, میں سول ڈیفینس سی ڈی او سے ریکویسٹ کرتا ہوں, ڈی سی صاحب سے کرتا ہوں, آج ہی اس کو جیل کے اندر رکھ دیجیے, میں مجھے نشاندہی آپ کریں, میں چل کے وہ دکان خود سل. ایک بات ہوگی, دوسرا سوال کیا تھا آپ کا؟ میں نے یہ کہا ہے کہ آپ رضاکارانہ طور پر اپنے جو دکاندار ہیں ان کے خلاف کارروائی کے لیے گورنمنٹ کا ساتھ دیں گے, کیونکہ گورنمنٹ بالکل گورنمنٹ کا ساتھ دیں گے, رضاکارانہ تو نہیں, ہم نے آپ نے بات ایک بڑی اہم کی تھی, وہ چونکہ میں اس کو دوبارہ ہائی لائٹ نہیں کروں, لیکن پھر کہوں, یہ واحد شہر فیصلہ آباد ہے جہاں پولیس کی اربوں روپے کی بتاگیری سالانہ تھی,
لاکھوں روپے مانا تھی، لیکن یہاں کی پولیس نے ہمارے ساتھ بیٹھ کے، یہاں کے ڈپٹی کمشنر بیٹھ کے ہمارے سے طے کیا آج